عام جلسہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوا، جس میں تلاوت کی سید عبد الرحمن نے اور نعت کی سعادت غلام مصطفیٰ نعیمی کے حصے میں آئی۔ جلسے سے خصوصی خطاب صاحب زادہ شاہ عبد الحق قادری صاحب نے کیا۔ مولانا محمد جتھے میرے نبی دا ڈیرا ہے اوتھے رہندا سدا سویرا ہے، وچ قبر دے آقا آکھن گے، وچ قبر دے آقا آکھن گے، اینوں چھڈ دیو اے تے میرا۔ کہ جو پیارے مصطفیٰ کی نقل کرے گا، جو حضور علیہ السلام کی داڑھی شریف کی طرح داڑھی رکھے گا، امامہ باندھے گا، لباس پہنے گا، جتنا زیادہ حضور کی نقل کرتا چلا جائے گا اتنی اس کی ترقی ہوتی چلی جائے گا۔ سبحان اللہ، عاشق بنی اسرائیل کا دور ہے، یہ بنی اسرائیل کے جو بادشاہ، بنی اسرائیل کا دور ہے، بلکہ اور آسان آپ کو سمجھاؤں میں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دور ہے، اور بادشاہ کون ہے؟ فرعون۔ اس وقت ہوتا یہ تھا کہ یہ جتنے بادشاہ ہوتے تھے، والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا۔ تین نسلوں سے یہ خان وعدہ کر رہا ہے، لمبی تفصیل چاہیے، جو خدمات ان کی ہیں وہاں پہ، تو وہ تعارف محتاج بھی نہیں ہے، لیکن یوٹیوب پہ، گوگل پہ جا کے آپ دیکھ بھی سکتے ہیں۔ میں اس میں ٹائم نہیں لیتا تھا کہ ہم زیادہ سے زیادہ گفتگو سنبھال کریں، صرف اتنا۔ غلام علی، شمع نیوز، ویانا۔